محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے حاضر ہے۔ پیارے دوستو، آج 26 مئی کے روز ہمارے جو آج جیسا کہ آپ کو علم ہے، ہمارے جو غیر عمدی بھائی ہیں، جو ہمارے جو غیر عمدی مجاہدین ختم نبوت ہیں، یہ بہت ہی زیادہ حضرت مرزا صاحب کی وفات سے متعلق استحضار سے کام لیتے ہیں، اور منکرین انبیاء کی جو ہیں وہ پوری پوری جو ہے نا وہ یاد تازہ کر دیتے ہیں۔ اس ام سال بھی جو ہمارے جو غیر عمدی دوست ہیں سوشل میڈیا پہ، انہوں نے اسی طرح کے پروگرام کیے، اور کچھ دنوں سے بہت ہی سوشل میڈیا پہ ان کی جو گندی زبانیں اور ان کے جو استہزاء وہ بہت زیادہ بڑھ گئے ہوئے تھے، اور ان لوگوں نے یہ پروگرام بنایا کہ 26 مئی کو، یہ ایک ان کا گروپ ہے جال حق وضاحق الباطل، اس میں یہ ایک لیکچر کا اہتمام کریں گے، اور اس لیکچر میں یہ مومن کی موت بمقابلہ مفتری کی موت کے اوپر لیکچر دیں گے، اور ظاہر ہے اس میں ان دوستوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرنی تھی کہ گویا خدا نخواستہ معاذ اللہ حضرت مرزا صاحب مومن نہیں بلکہ مفتری تھے۔ بہرحال یہ ان سب جو ہے مجاہدین ختم نبوت، ان کی طرف سے نمائندہ کے طور پر یہ محترم عامر زیر صاحب نے لیکچر دیا، اور لیکچر کے بعد اگرچہ سوال و جواب کا پروگرام تھا، لیکن جب خاکسار نے سوال کیا تو عامر عزیز صاحب نے کہا کہ اگر آپ نے بجائے اس کے کہ زیادہ لوگ سوال کریں، اگر آپ نے بطور نمائندہ میرے سے گفتگو کرنی ہے تو کر لیں۔ تو اس طرح سے یہ ان کے لیکچر کے بعد ایک مناظرہ کی شکل اختیار کر گئی یہ جو مجلس تھی، یہ جو محفل تھی، اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے 26 مئی کو یہ ثابت ہوا کہ یہ جو مخالفین احمدیت ہیں، یہ جو حضرت مرزا صاحب کی وفات کے اوپر عجیب و غریب قسم کے اعتراضات کرتے ہیں، اور عجیب و غریب قسم کے معیار بنا رکھے ہیں انہوں نے، وہ معیار اور وہ اعتراضات دراصل غیر اسلامی ہیں، اور اگر ہم ان کے معیاروں کو مانیں تو یہ گستاخی رسول ہے، یہ گستاخی رسول ہے۔ تو الحمدللہ اس دن عامر عزیز صاحب گستاخ رسول ثابت ہوئے۔ آئیے ہم آپ کو ان کے جو لیکچر ہے اس میں سے چیزہ کچھ تھوڑی تھوڑی آڈیو سنا دیتے ہیں، باقی میں مختصر بتا دیتا ہوں۔ ان کا لیکچر انہی جو ہے خطوط پر تھا کہ جو مفتری جو ہے اس کی جو موت ہے وہ بہت ہی دردناک ہوتی ہے، اور اس کو انہوں نے جو ہے اس کے ساتھ لنک کیا کہ جو مومن کی جو موت ہے وہ بڑی آرام سے ہوتی ہے، اور مومن کی جو موت ہے وہ اختیاری ہوتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اور چونکہ یہ باتیں جو انہوں نے لیکچر میں بیان کی وہ آگے بھی جب میرے ساتھ ان کا مناظرہ شروع ہوا، باقاعدہ بحث شروع ہوئی، اس میں یہ بیان کریں گے، تو میں تھوڑے تھوڑے سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو، کیونکہ ان کی عادت ہے یہ بہت لمبی جو ہے وہ ادھر کی بات ادھر ادھر کی ادھر ملا دیتے ہیں، تو میں آپ کو ان کی تھوڑی تھوڑی سنا دیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، آج جس موضوع پر لیکچر تیار کیا گیا ہے وہ ہے کہ ایک مومن کی موت کس طرح کی ہوتی ہے اور ایک مفتری کی موت کس طرح کی ہوتی ہے۔ جی ناظرین، تو یہ ان کے لیکچر کا موضوع تھا، آگے چلیں۔ یہ بات تو طے ہے نا کہ اس دنیا میں کسی نے نہیں رہنا، ہر ایک کو مرنا ہے۔ جی ناظرین، جیسا کہ میں نے آپ کو فرمایا، یہ کافی لمبی
یہ ادھر ادھر کی لگا رہے تھے، حالانکہ جو اصل میں جو ٹاپک تھا اس کے اوپر ان کو جانا چاہیے تھا۔ تو میں جلدی جلدی دیکھتا ہوں اور کون سی آڈیو ان کی ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے۔ کامیاب کون ہیں جو اس دنیا سے کامیاب ہو کے لوٹے؟ ان کے متعلق اللہ رب العزت نے فرمایا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سب کو وہ موت عطا کرے کہ فرشتے آئیں اور آ کے کہیں یا ایتہا النفس المطمئنہ۔ اس کے برعکس ایک موت عبرتناک موت ہے، مفتری کی موت، جھوٹے کی موت، کافر کی موت، کذاب کی موت، ایسے جھوٹے انسان کی موت جو اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھے اور کہے کہ مجھ پر وہی آتی ہے، حالانکہ اس پر وہی نہیں آتی۔ ایسے لوگ جو مفتری ہیں، جو اللہ رب العزت پر بہتان باندھنے والے، افتراء کرنے والے، ان کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب ان کی موت آتی ہے، جب وہ موت سکرات میں ڈبکیاں کھا رہے ہوتے ہیں، تو کاش تم دیکھو ان کی وہ حالت۔ فرشتے ان کو ہاتھ بڑھا بڑھا کے کہہ رہے ہوتے ہیں، اپنی جانیں اب خود ہی نکالو۔ ہوتا کیا ہے ان کے ساتھ؟ الذین کفروا الملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم وذوقوا عذاب الحریق۔ فرشتے ان کے چہروں پر اور ان کے کولہوں پر، ان کے کمروں پر ضربیں لگا لگا کے کہتے ہیں، اخرجوا انفسکم، اب نکالو اپنی جانیں خود ہی۔ تم کہتے تھے میرے پاس خدا کا فرشتہ آتا ہے، تم کہتے تھے مجھے فرشتے نے آ کے نبی کہا ہے، رسول کہا ہے۔ ایسے جھوٹوں کو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ فرشتے آ کے ان کے چہروں پر اور ان کے کولوں پر ضربیں لگا رہے ہوتے ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا یہ قرآن پاک کی آیت لے کے اور اس کا غلط اطلاق کر رہے تھے حضرت مرزا صاحب کی ذات کے اوپر۔ لیکن بہرحال جو میسج میں آپ کو دینا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ انہوں نے خوب یہ جو ہے مفتری کے جو ہے وہ یہ انہوں نے بتلایا کہ مفتری کی موت گویا کس طرح سے ہوتی ہے، اور بڑی ناکام موت اور گویا بیماریوں میں گھرا ہوا۔ سب سے پہلا حوالہ جو میں مرزا صاحب کے سسر کا بیان کرنا چاہتا ہوں، حیات ناصر میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ جس رات مرزا صاحب بیمار ہوئے اس رات میں اپنے مقام پہ جا کے سو چکا تھا، جب آپ کو بہت تکلیف ہوئی تو مجھے جگایا گیا، جب میں حضرت صاحب کے پاس پہنچا اور آپ کا حال دیکھا تو مجھے مخاطب کر کے فرمایا، میر صاحب مجھے وبائی حیضہ ہو گیا ہے۔ مرزا صاحب کے بیٹے نے واقعہ بیان کیا ہے، کہتے ہیں کہ میری والدہ صاحبہ نے بیان فرمایا کہ مسیح موعود کو پہلا دست کھانا کھانے کے وقت آیا تھا، اتنے میں آپ کو ایک اور دست آیا، مگر اب اس قدر زوف تھا کہ آپ پخانہ نہیں جا سکتے تھے، اس لیے چار پائی کے پاس ہی بیٹھ کر آپ فارغ ہوئے۔ یاد رکھیے گا یہ الفاظ، چار پائی کے پاس ہی بیٹھ کر مرزا صاحب فارغ ہوئے اور پھر لیٹ گئے، اور میں آپ کے پاؤں دباتی رہی، مگر زوف بہت ہو گیا تھا، اس کے بعد ایک اور دست آیا اور پھر آپ کو ایک کہہ آئی، سمجھتے ہیں نا کہہ، الٹیاں ٹٹیاں، یہ حیضے کی نشانی ہوتی ہے۔ مرزا صاحب کی بیوی کہتی ہیں کہ جب آپ الٹی کر کے فارغ ہوئے، قے سے فارغ ہوئے اور لیٹنے لگے، تو اتنا زوف تھا کہ آپ پشت کے بل چار پائی پر گر گئے اور آپ کا سر چار پائی کی لکڑی سے ٹکرا گیا اور حالت دگرگو ہو گئی۔ جی میرے بھائیو، میں آپ کو یہ اس لیے ان کے باتیں تھوڑی تھوڑی سنا رہا ہوں تاکہ آپ یہ دیکھیں کہ جب حضرت مرزا صاحب کی باری تھی تو انہوں نے ان کا باقاعدہ جو بیمار جو وفات سے پہلے کی بیماری ہے اس کی ان کی علامات کا ذکر کیا، اور جب میں نے جو معیار انہوں نے بنائے تھے وہ آگے جا کے جب آپ دیکھیں گے، جب میں نے ان کو کہا کہ جناب یہ آپ کے معیار غلط ہیں میرے بھائی، اگر آپ کے معیار ٹھیک ہیں تو آئیے آئیے ہم جو اصدق الصادقین حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بیماری جو تھی جو وفات سے پہلے اس کے اوپر آپ کے معیار کا اطلاق کر لیتے ہیں، اگر وہ آپ کے معیار سچے ہوئے، کیونکہ یہ تو پکی بات ہے ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سچے انسان تھے، سچے نبی تھے، تو اگر آپ کے معیار پورے پورے اتر آئے تو آپ کے معیار سچے، اگر نہ اترے تو آپ کے معیار جھوٹے اور آپ بھی جھوٹے۔
تو آپ دیکھیں گے کہ یہ پھر دوڑے ہیں وہاں سے. میں اس لیے آپ کو تھوڑا تھوڑا یہ سنا رہا ہوں کہ حضرت مرزا صاحب کی دفعہ یہ لوگ اور معیار اپناتے ہیں اور ویسے اور معیار اپناتے ہیں, کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ ان کے معیار جھوٹے ہیں اور یہ دراصل جھوٹے لوگ ہیں. آخر میں آپ کے گلے سے آواز نہیں نکل رہی تھی, اور بتایا جاتا ہے کہ موت سے 2 گھنٹہ قبل حضور بات نہ کر سکتے تھے. 2 گھنٹے تو یہ خود بھی مان رہے ہیں کہ 2 گھنٹے تک مرزا صاحب کی زبان بند رہی ہے, بول نہیں سکتے تھے. یعنی زبان سے قوت گویائی چھن گئی, ہاتھوں سے لکھنے کی صلاحیت چھن گئی. مرزا صاحب کو 2 اور 3 بجے کے درمیان ایک بڑا دست آیا جس سے نبض بالکل بند ہو گئی. ایک ہی دست سے نبض کا بند ہو جانا بتا رہا ہے کہ یہ دست حیضے کا تھا. بہرحال میرا ٹائم تقریباً ختم ہو گیا ہے, میں بالکل بات کو مختصراً ہی عرض کر کے تو ختم کروں گا کہ مرزا صاحب کی لاش کو لے جایا گیا, اٹھا کے وہاں سے لاہور سے بڑی مشکل سے اسٹیشن پر لے کے گئے. وہاں کسی نے اطلاع کر دی کہ یہ حیضے سے مرے ہیں. انہوں نے پھر اس ڈاکٹر سے سرٹیفکیٹ بنوایا اور اس کو ریلوے کے جو افسر ہے اس کو دکھایا کہ دیکھیں یہ حیضے سے نہیں مرے, ان کو دست آئے ہیں, پیچش کی وجہ سے یہ مرے ہیں. جی ناظرین, یہ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے جو کہ یہ اگری کیا ہے انہوں نے کہ ڈاکٹر سے نے وہاں پہ باقاعدہ سرٹیفکیٹ ایشو کیا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ انگریزوں کا دور تھا, یہ کوئی پاکستان نہیں تھا کہ رشوت سے سرٹیفکیٹ ایشو ہو جائے. وہاں پر باقاعدہ اس جو ہے سرٹیفکیٹ ایشو ہوا ہے, اور یہ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے اور یہ مانے ہیں, لیکن اس کے باوجود کہتے ہیں جی حیضے سے فوت ہوئے, حیضے سے فوت ہوئے. حالانکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ انگریز جو تھے وہ بہرحال امانت جو تھے وہ ایماندار قوم تھے, اس لحاظ سے وہ غلط کبھی بھی سرٹیفکیٹ ایشو کر ہی نہیں سکتے. ملفوظات والے نے لکھا ہے کہ ہماری جماعت کے ایک شخص نے کسی غیر احمدی کا سوال پیش کیا کہ آپ نے اپنی تصانیف میں لکھا ہے. جی ناظرین, میں تھوڑا تھوڑا اس لیے سنا رہا ہوں, یہ لمبا ان کو چھوڑنے کی عادت ہے جس طرح کہ میں نے کہا ہے. جی پیارے دوستو, تو اس کے ساتھ یہ جو ہم نے آپ کو اوپر محترم عامر نذیر صاحب کا جو لیکچر تھا اس کا کچھ حصہ چھوٹ جو ہیں وہ آڈیوز کے وہ حصے دکھلائے اور سنوائے, جہاں پہ یہ انہوں نے باقاعدہ معیار ہمارے سامنے یہ بنا کر پیش کیے کہ سچے یعنی مومن اور مفتری کی جو وفات ہے اس میں کیا فرق ہے. اس کے اوپر بہرحال ہم آپ کو دکھلاتے ہیں کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ان کے جھوٹے معیار ان کے اوپر الٹا دیے, اور یہ ان کو منہ کی کھانی پڑی. اور وہ ہی عامر نذیر صاحب جو کوئی نمائندہ بن کے آئے تھے یہ تمام مجاہدین ختم نبوت کے, اور بڑا انہوں نے ڈھنڈورا پیٹا تھا کہ یہ لیکچر ہوگا 26 مئی والے دن, جس دن حضرت مرزا صاحب کی وفات مبارک ہوئی تھی اس دن ان کو کس طرح منہ کی کھانی پڑی. بہرحال خاکسار نے وہاں پر لکھا السلام علیکم, خاکسار کا سوال ہے, تو انہوں نے کہا جی کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم عامر بھائی, جزاک اللہ جی آپ نے لیکچر دیا, اور اس سے پہلے کہ میں سوال کروں آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی طرف سے علمی بات ہی کی اور اس میں کوئی بھی بد کلامی نہیں کی جس طرح کے بعض لوگ کر جاتے ہیں, اس کے لیے شکریہ. جی میرا سوال یہ ہے عامر بھائی کہ یہ آپ نے کیا کر دیا, یہ آپ نے کیا کر دیا اس لیکچر میں؟ آپ نے وہی معیار بنائے ہیں اور وہی معیار سنائے ہیں ہمیں جو کہ منکرین انبیاء اور مستشرقین ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بنا کر ان کو نعوذ باللہ جھوٹا, نعوذ باللہ کذاب ثابت کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں. آپ اجازت دیں گے تو میں یہاں پر بے شمار جو ہیں وہ جو ویڈیوز ہیں یوٹیوب پہ اس میں سے بعض یہاں پہ لگا دوں گا. اسی طرح کی زبان انہوں نے بولی ہوئی ہے میرے بھائی. پھر دوسری بات یہ ہے میرا سوال ایک اور یہ بھی, ایک تو یہ سوال ہے کہ یہ آپ نے کون سا معیار بنایا ہے, ٹھیک ہے, اس معیار کے اوپر جو آپ نے اپنے بقول مفتری کا معیار بنایا ہے, کیا آپ نعوذ باللہ معاذ اللہ
جو ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی وفات سے پہلے تکالیف ہوئیں, آپ ان کو ماپ سکتے ہیں؟ آپ یقیناً نہیں ماپ سکتے. تو میرا پہلا سوال تو یہ ہے کہ آپ نے ایسا سٹینڈرڈ ہی کیوں بنایا ہے جو کہ ہمارے پیارے نبی سچے نبی کو معاذ اللہ نعوذ باللہ سچا نبی ثابت نہیں کرتا بلکہ جھوٹا نبی ثابت کرتا ہے. کیوں؟ یہ جو جتنی بھی آپ نے باتیں کی کہ زبان گنگ ہو گئی, جو ہے وہ جتنی بھی آپ نے بیماری کی علامات بیان کی مرزا صاحب کی, اس میں سے اکثر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ہوئی تھی. میرے پاس حوالے موجود ہیں, میں یہاں پہ لگا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ میرا پہلا سوال ہے, اس کے بعد میں آگے کروں گا. جزاک اللہ. جی ناظرین, تو الحمدللہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ جو انہوں نے معیار بنایا تھا, غلط معیار ان کے اوپر الٹایا. اس کے بعد ہم نے, میں جلدی سے گزر جاتا ہوں, یہ حوالہ جات یہاں پہ کچھ لگائے. یہ دیکھیں, یہ صحیح بخاری کا حوالہ ہے اور اس میں یہ درج ہے جو ہے کہ وفات آزو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا, میں نے مرض وفات کی تکلیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اور کسی میں نہیں دیکھی. ٹھیک ہے جی, تو یہ ایک ہی حدیث, ان لوگوں کو اگر کچھ بھی ان میں خوف خدا ہو تو وہ کافی ہونی چاہیے, لیکن بہرحال وہ بات تو یہ ہے کہ خوف خدا ہو. پھر اس کے بعد اگلی حدیث, یہ آپ نے ضرور سنی ہوگی, جب میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک جو ہے وہ کرنا چاہی اس دن جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا. تو یہ دیکھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ سے نہیں مانگا بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا, تو میں سمجھ گئی کہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں. گویا آپ کے اوپر اتنی کمزوری تھی اور کمزوری کی وجہ سے آپ بول نہیں سکتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد یہ دیکھیں آگے لکھا ہوا ہے ایک اور حدیث, اور جس مرض میں آپ کی روح قبض کی گئی اس مرض میں آپ پر ہچکی کا سخت حملہ ہوا تھا. ٹھیک ہے جی, میں بڑا کر دیتا ہوں, اس مرض میں آپ پر ہچکی کا سخت حملہ ہوا تھا. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ اگلا حوالہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے, کسی نبی کی روح قبض نہیں کی جاتی حتیٰ کہ وہ اپنا جنتی ٹھکانہ دیکھ لیتا ہے, پھر اس سے اختیار دیا جاتا ہے. پھر یہ دیکھیں آگے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مرض وفات میں فرما رہے تھے, عائشہ جو میں نے جو کھانا خیبر کے موقع پر کھایا تھا اس کی تکلیف مسلسل اٹھا رہا ہوں, اور یہ وہ وقت آ گیا ہے کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس زہر کی وجہ سے میری شہرگ کٹ جائے گی. ٹھیک ہے جی, یہ اس سے اگلی حدیث. پھر اس سے آگے کیا فرماتے ہیں, نہیں بلکہ عائشہ اور میرا سر درد سے پھٹا جا رہا ہے. یہ ابتدائی ایام تھے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیماری تھی آخری, اس کا یہ پہلا دن تھا اور وہ سر درد سے وہ بیماری شروع ہوئی تھی. پھر یہ دیکھیں اس سے اگلا حوالہ, یہ دوبارہ یہ مسند احمد بن حنبل کیا لکھا ہوا ہے, جب مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو 3 دن تک باہر نہیں آئے. ٹھیک ہے جی, اب یہ دیکھیں ان مولویوں سے ان علماء سے ہمارا یہ سوال ہے کہ جب 3 دن تک میرے پیارے نبی باہر نہیں آئے تو تم لوگ جو بڑھ بڑھ کے باتیں کرتے ہو کہ جناب حضرت مرزا صاحب کا انتظام کے لیے انتظام جو ہے وہ بستر کے پاس کیا گیا تھا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظام کہاں پر کیا گیا؟ ٹھیک ہے, یہ بالکل جاہل لوگ ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایسے اسٹینڈرڈ بنا لیتے ہیں جو کہ اللہ کے پیارے نبیوں پر بھی پڑھتے ہیں. پھر آگے دیکھیں, یہ بے ہوشی کا واقعہ درج ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار بے ہوش ہوئے ہمارے پیارے نبی, اور یہ لوگ بڑا ہنستے ہیں کہ حضرت مرزا صاحب پر جو ہے وہ غشی طاری ہوئی. پھر یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے, یہ اور زبان آپ کا ساتھ نہیں دے رہی تھی. ٹھیک ہے جی, سانس اٹک رہا تھا اور زبان لڑکھڑا رہی تھی. ٹھیک ہے جناب, اور پھر اور یہ کہتے کہتے آپ کی زبان مبارک رکنے لگی. یہ ان لوگوں کو میں صرف دکھا رہا ہوں, میں تھوڑا سا بڑا کر دیتا ہوں کہ خدا کا خوف کریں اور ایسے معیار نہ مقرر کریں جو کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کی وفات مبارک پر جا کر پڑھتے ہوں اللہ کے نبی سچے ہیں ان کے معیار جھوٹے ہیں. پھر یہ دیکھیں یہ اسے اگلے حدیث ہے اور اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے اور بستر پر پھر حضور علیہ السلام ایک طرف جھک گئے اور بستر پر گر پڑے. یہ جو ہمارے مجاہدین ختم نبوت یہ بہت کہہ لگاتے ہوتے ہیں جی مرزا صاحب چار پائی پر گر گئے. یہ دیکھیں اب اس میں ہمارا تو قصور نہیں ہے, اب ہمارے پہ غصہ کیوں ہوتے ہیں میرے محترم؟ آپ کے غلط سٹینڈرز کا قصور ہے کہ آپ جھوٹے پڑ گئے ہیں. یہ دیکھیں اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے غشی, ابھی غشی طاری ہو گئی ہے. اس کے بعد آگے چلیں, یہ لکھا ہوا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند دن اسی شدید بخار میں مبتلا رہے, غشی طاری ہوتی رہی. ٹھیک ہے جی, یہ میں دکھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو سٹینڈرڈ عمر نذیر صاحب نے بنائے یہ انتہائی غلط سٹینڈرڈ تھے اور اسلامی تاریخ ان سٹینڈرڈ کے منہ پر تھوکتی ہے. پھر یہ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے, یہ پورا واقعہ ہے جب حضرت ابو بکر صدیق نماز پڑھا رہے تھے مسجد نبوی میں اور آپ نے پھر فرمایا, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, اے لوگوں میری امت میں سے اگر کسی شخص کو میرے بعد کوئی تکلیف پہنچے, یعنی ظاہر ہے بیماری کا یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے, تو اس کو چاہیے کہ اپنی تکلیف کا موازنہ میری تکلیف کے ساتھ کرے, کیونکہ میرے بعد کسی کو اتنی تکلیف نہیں پہنچ سکے گی جتنی سخت تکلیف مجھے پہنچائی گئی ہے, تو اس کو صبر ہو جائے گا. یہ دیکھیں اس سے پہلے بھی بیماری کا ذکر ہے, یہ نبوت و رسائل کے نبوت و رسالت کے دلائل جلد ہفتم, اور یہ اس کے بعد بھی بیماری کا ذکر چل رہا ہے. ہمارے ایک مجاہد ختم نبوت اتنا بخلائے تھے یہاں پہ اس حوالہ کو دیکھ کے, تو انہوں نے جھوٹ گھڑ دیا کہ جناب یہاں پہ مکہ میں جو سختیاں کی گئی تھیں میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, یہ اس کا ذکر ہے. پھر دیکھیں جناب آپ نے تشت منگوایا, یعنی جو ہے پیشاب کے لیے, پھر آپ ایک طرف جھک گئے اور آپ کی وفات ہو گئی, اس وقت مجھے بھی کچھ معلوم نہیں ہوا. پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے کب وصی بنا دیا؟ یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان فرما رہی ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. یعنی پیشاب کے لیے تشت منگوایا اور اس سے فارغ ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہر ہے دعائیں کرتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو گئے. پھر شدت مرض کے زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے چینی بہت بڑھ گئی تھی. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, آہ ابا جان کو کتنی بے چینی ہے, یہ ہیں ہمارے پیارے نبی سے محبت رکھنے والے موجود, یہ مجاہدین ختم نبوت کو کوئی محبت نہیں ہے ہمارے پیارے نبی سے, ورنہ ایسے معیار ہی کیوں بناتے. پھر جناب آگے چلیں, اب میں جلدی جلدی گزر رہا ہوں, ٹھیک ہے جی. اب یہ دیکھیں بہت سخت تیز بخار ہوا میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور یہ دیکھیں ہیڈنگ کیا دی ہے, کیا ہے, باب بلاؤں میں سب سے زیادہ سخت آزمائش انبیاء کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارے جو مجاہد ختم نبوت جو اپنے آپ کو کہتے ہیں یہ بڑے تمسخر اڑاتے ہیں, اوہ جی مرزا صاحب کو اس طرح وفات ہوئی اس طرح وفات ہوئی. آگے چلیں, یہ تاریخ ابن کثیر کیا فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے کہ ان کلمات کی حلق میں غرغر کی آواز آ رہی تھی اور زبان سے ادا نہ ہو رہے تھے. اور یہ ابھی آپ دیکھیں گے آگے عامر نذیر صاحب یہ باقاعدہ یہ تانا لگائیں گے کہ جناب کتنی دیر مرزا صاحب کی زبان جو ہے وہ گنگ ہوئی, استغفر اللہ. پھر یہ دیکھیں یہ الفاظ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلق میں متردد تھے اور زبان مبارک سے صاف صاف ادا نہیں ہو رہے تھے. یہ ہیں جو پیار کرنے والے وجود ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, اور یہ ہمارے اس کے مقابلے پہ مجاہد ختم نبوت, استغفر اللہ کیسے کیسے معیار بناتے ہیں.